الرحمن الرحیم آج چھنی بوائز یو کے برطانیہ سے جو ہے نا یہ عابد محمود جنجوا اور ان کی ٹیم کی طرف سے شجرکاری مہم کا آغاز کیا جا رہا ہے تو اس وقت جو ہے نا تقریباً محلہ چھنی کے کافی سارے افراد جو ہے نا یہاں پر اسی لیے جمع ہوئے ہیں کہ آج جو ہے نا اپنے اپنے ہاتھوں سے ایک ایک درخت لگائیں گے اور انشاءاللہ پھر پورے محلے میں جو ہے نا یہ پھلدار درختوں کا جو ہے نا لگانے کا آغاز کیا جا رہا ہے تو اس میں جناب محب جنجوا صاحب حافظ ندیم صاحب جناب عجائب صاحب اور یہ بلال صاحب شبیر صاحب ہیں اور سارے بندے جتنے بھی ہیں